اسلام کا پاکیزہ نظام زندہ باد، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد۔ پیارے نبی کے یاروں کا دستور حسین نرالا تھا، لفظوں میں بتلا نہیں سکتا دور وہ کتنا اعلیٰ تھا، لفظوں میں بتلا نہیں سکتا دور وہ کتنا اعلیٰ تھا۔ خلافت راشدہ والی صبح و شام زندہ باد، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد۔ جمعیت کا مقصد، جمعیت کا پیغام، خدا کی زمین پہ خدا کا نظام۔ رنگ و نسل کا فرق نہیں، نہ ذات سے جانا جاتا تھا، بس انسان انسانیت سے پہچانا جاتا تھا، بس انسان انسانیت سے پہچانا جاتا تھا۔ وہ عزت تکریم، وہ اکرام زندہ باد، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد۔ جمعیت کا مقصد، جمعیت کا پیغام، نظام قدرت ہے وہ سورج چاند ستارے ہیں۔ سوچنے کی یہ بات ہے پھر کیوں ہم ظلمت کے مارے ہیں، سوچنے کی یہ بات ہے پھر کیوں ہم ظلمت کے مارے ہیں۔ زندہ لوگوں کے ہوتے ہیں کام زندہ باد، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد۔ جمعیت کا مقصد، جمعیت کا پیغام، خدا کی زمین پہ خدا کا نظام۔ اسی نظام میں خوش رنگی ہے، زینت ہے، رانائی ہے، اسی نظام میں سب کی عزت، اسی میں سب کی بلائی ہے، اسی نظام میں سب کی عزت، اسی میں سب کی بلائی ہے۔ بولو مل کر سارے خاص و عام زندہ باد، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد۔ جمعیت کا مقصد، جمعیت کا پیغام، خدا کی زمین پہ خدا کا نظام۔ نہ بے چینی ہوگی لوگوں، نہ ہوگی بے تابی، نہ پھر لوگ خراب آئیں گے، نہ کوئی ہوگی خرابی، نہ پھر لوگ خراب آئیں گے، نہ کوئی ہوگی خرابی۔ ہر اقدام حسین ہوگا۔